सानिया कारसाज को 15 साल बीत गए। शहदा कारसाज को खराज अकीदत पेश करने के लिए शहर शहर तकारीब का इनेकाद किया गया। कराची में आसफा भुट्टो सरदारी, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, शर्जील मेमन और दीगर सीनियर पीपल्स पार्टी रहनुमाओं ने यादगार शहदा पर हाजिरी दी और फातिहा ख्वानी की। हमारे साथ मौजूद हैं कराची से इक़्तिदार अनवर, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। इक़्तिदार, बताइएगा अहवाल, तकारीब का इनेकाद किया गया है आज के मौके की मुनासबत से। बहुत जब आपका आज से ठीक 15 साल पहले जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद 8 साल की खुद साख्ता जिलावतनी ख़त्म करके जब वतन वापस आई थी तो कारसाज के मकाम पर उनके काफ़िले में 2 धमाके किए गए, जिसके नतीजे में 200 के करीब अफराद शहीद और 500 से ज़्यादा अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हुए थे। जियाले इस दिन को यौम शोक के तौर पर मनाते हैं। सुबह ही से शहदा यादगार जो कि कारसाज के ऊपर वाक़ है, यहाँ पर जियालों की आमद का जो सिलसिला है वो जारी रहा। आसफा भुट्टो जरदारी, वज़ीर सिंध मुराद अली शाह, साबिक वज़ीर आला कायम अली शाह, निसार खोड़ो और दीगर ने यहाँ पर जो है हाजिरी दी। आप देख सकते हो कि मेरे पीछे भी जियालों की काफ़ी बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर हाजिरी देने के लिए आई है। अब से कुछ देर कबल यहाँ पर खून के दिए भी जलाए गए। यहाँ पर आके लोग अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं, नारे लगाते हैं, तजदीद अहद वफा करते हैं और ये सिलसिला जो है रात गए तक जारी रहता है। यही वजह है। हमारे कुछ भाई सामने आ गए हैं, हम कुछ इन भाइयों को हटा के आपको दिखाएं कि ये जो सूरत हाल है सारी, ये आप देख सकते हैं। ये शहदा यादगार है कारसाज के मकाम पर कि जहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद जो है वो जमा होती है और इस वक्त भी ये सिलसिला जो है वो जारी है और बारी बारी जो है कारकुनान यहाँ पर आके नारेबाजी करते हैं और तजदीद अहद वफा करते हैं। जी ठीक है इक़्तिदार, साथ ही रहिएगा। इस्लामाबाद से मोहसिन उल मुल्क भी हमारे साथ मौजूद है। मोहसिन बताइएगा, यहाँ पर क्या मनाजिर आप देख रहे हैं, किस तरह से खराज अकीदत पेश किया जा रहा है शहदा कारसाज को? जी बिल्कुल, वफाकी दारुल-हुकूमत में दिन का आगाज़ जो है शहदा कारसाज की को दुआएं देकर और नमाज फजर से शुरू हुआ, जो कि मुख्तलिफ़ जगहों पर मुख्तलिफ़ मकामात पर ना सिर्फ इस्लामाबाद बल्कि रावलपिंडी में भी शहदा कारसाज के लिए खुसूसी दुआओं का एहतमाम किया गया, जिसमें सबसे बड़ी मरकज़ी तकरीब जो है वो एम्बेसी रोड पर पीपल्स पार्टी सेक्रेटरीट में की गई, जिसमें अहम रहनुमाओं ने भी शिरकत की। प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने भी शहदा कारसाज के लिए शमए रोशन की अब से कुछ देर पहले, और अभी मैं इस वक्त पार्लियामेंट हाउस के सामने मौजूद हूँ, जहाँ पर तर्जुमान पीपल्स पार्टी, मरकज़ी तर्जुमान पीपल्स पार्टी फैसल करीम कुंडी ने यहाँ पर खुसूसी दुआएं जो हैं पार्लियामेंट के अंदर भी करवाई। आज के दिन शहदा कारसाज को वफाकी दारुल-हुकूमत में भी खराज अकीदत पेश किया गया और इसमें अहम रहनुमा पेश दिखाई दिए, जिसमें मरकज़ी रहनुमा भी इसमें शामिल थे। शाजिया मरी और नाज बलोच, उन्होंने भी यहाँ पर खुसूसी तौर पर एहतमाम किया सानिया कारसाज के शहदा को के लिए खुसूसी दुआओं का एहतमाम किया गया, जिस पर कारकुनान की एक बड़ी तादाद थी। जीबी से आए हुए जो मेंबरान थे जीबी असम्बली के, उन्होंने भी इस्लामाबाद में दुआओं में शिरकत की। जीबी पार्लियामेंट के जो अपोजिशन लीडर थे पीपल्स पार्टी के, उन्होंने यहाँ पर एक बड़ी तकरीब जो है वो रखी। उसमें मुनक्किद करते हुए उन्होंने सानिया कारसाज की याद में जो है यहाँ पे एक तकरीब रखी, जिसमें जो अहम मरकज़ी रहनुमा थे उनका कहना था कि आज भी सानिया कारसाज के शहदा जो हैं वो लोगों के दिलों में ज़िंदा हैं। जमहूरियत के दुश्मन जो हैं आज उनका नामो निशान नहीं है। तो आज काफ़ी ज़्यादा पीपल्स पार्टी के जो मरकज़ी रहनुमा थे, कारकुनान थे, उनका जोशो वल्वला काफ़ी ज़्यादा था और जमहूरियत के लिए यहाँ पर उनकी जो फीलिंग्स थी वो साफ नज़र आ रही थी। और यहाँ पर ये अहद भी किया गया कि सानिया कारसाज में जिस तरीके से खून के नजराने पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने देकर जमहूरियत के लिए एक उन्हें हमेशा याद रखा जाएगा। मोहसिन मुल्क और इक़्तिदार अनवर हमारे साथ मौजूद थे, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सानिया कारसाज के शहदा की बरसी पर अहम पैगाम जारी किया है। उनका कहना है कि आज का दिन याद दिलाता है कि जमहूरियत की बहाली और इसे मजबूत बनाने की जिद्दोजहद के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कितनी घिनौनी साजिशों का मुकाबला किया। बिलावल भुट्टो का कहना है कि हम हर साल 18 अक्टूबर को अपने शहदा को याद करते और उनके अहल खाना के गम में शरीक होते हैं
हमें नौजवान नस्ल को अपनी तारीख और उनसे पहले वाली नस्लों की जद्दोजहद और कुर्बानियों से आगाह करना चाहिए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की पीपल्स पार्टी के दीगर रहनुमाओं के हमरा सानिहा कारसाज के शहदा की यादगार पर हाजिरी। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि इमरान खान की कम अक्ली से उनके नंबर्स कम हो रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई ने ज़िमनी इलेक्शन की तमाम सीटों पर खड़े होकर बचगाना हरकत की है। ये शख्स सिर्फ गीदड़ भपकियाँ देता है, कोई मसला हो तो भागकर पेशावर छुप जाता है। इमरान खान अब खुद तस्लीम कर रहा है कि वो कठपुतली था। अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मारता है। अच्छा, ये शख्स जो है इसने पहले रिजाइन कर दिया। जब 7-8 रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हुई तो सब हर सीट पे खुद खड़ा हो गया। चलो जीत भी गया, फर्क क्या पड़ा, 0। पीटीआई का स्कोर क्या है, 0। भाई एमएलए तो तुम ऑलरेडी हो, तुम हो नहीं सकते। इस कम अकल को, इस गैर जमहूरी आदमी को ये नहीं पता कोalition गवर्नमेंट है। उसने क्या किया था, 172 से ज्यादा लोग असेंबली के अंदर ले और हुकूमत ले ली। के पास पहले अगर 162 थे तो अब उसमें से 6 माइनस कर दें, 7 माइनस कर दें, कितने बच गए, 154। वो कैसे अब ये रोज अपने घटाता जाएगा। तो इसकी शिकस्त, मतलब ये अपने पर में ना, जो मैं 6 सीटें जीत गया, बड़ी बात हो गई। इसकी पार्टी ने 6 सीटें हार दी। पीपल्स पार्टी जैसी कुर्बानी बरसगीर में और किसी पार्टी ने नहीं दी। साबिक वज़ीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह की कराची में यादगार शहदा पर हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, बेनज़ीर भुट्टो शहीद के इस्तकबाल के लिए 30 लाख लोग पहुँचे। बेनज़ीर भुट्टो शहीद जैसा इस्तकबाल आज तक किसी का नहीं हुआ। 70 में जज्बा था, 77 में जज्बा था, तो आज भी वो जज्बा है। कमज़ोरियाँ हो सकती हैं दुनियावी लिहाज से, लेकिन जज्बा वही शहीद भुट्टो वाला, शहीद बेनज़ीर वाला जज्बा है इनके पास। मैं इनको सलाम करता हूँ, ख़ास तौर पे जो शहीद हुए उनको आज सलाम पेश करने के लिए यहाँ जमा है। ये कुर्बानी जो पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने दी, इसकी ना, मैं तो कहूँगा बड़े सगीर की, मैं भी शागिर्द हूँ, बड़े सगीर में इतना घनौना और इतना संगीन किस्म का की कुर्बानी किसी पार्टी के वर्कर्स ने नहीं दी होगी, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स ने दी। जितनी रिसेप्शन उसको मिली यहाँ, तकरीबन आप लोगों ने लिखा, आपके दोस्तों ने लिखा, अखबारों ने लिखा कि 30 लाख से ज़्यादा लोग थे। अंदाज़ा करें कि आज तक फिर ऐसा किसी को रिसेप्शन नहीं मिली जो बीबी को मिली। साबित कदम रहे ये कारकुन, कोई नहीं भागा। मेरे लिहाज से मैं ऊपर खड़ा था, नीचे आ गया, फिर जो कारकुन खड़े थे वो भी साथ थे। हौसला था, जज्बा था, जोश था। पीपल्स पार्टी अपने कारकुनान की कुर्बानियां नहीं भूलेगी। सैलाब की वजह से सानिहा कारसाज की याद में तकरीब मुनाकिद नहीं की गई। शाज़िया मरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए पीपल्स पार्टी ने बहुत कुर्बानियां दी। जमहूरियत के खिलाफ साजिशें नाकाम बनाएंगे। लोगों का समुंदर था, वो जोश वो वलवला जो शायद ही कभी किसी ने देखा हो। लोगों का समुंदर था, वो जोश वो वलवला जो शायद ही कभी किसी ने देखा हो। अपनी कायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की तवील जिला वतनी के बाद उनके वतन वापस लौटने पर जो इस्तकबाल शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का हुआ, वो तारीखी इस्तकबाल था। और फिर वो 2 धमाके हुए जिसमें 180 लोग शहीद हुए, 500 से ज़्यादा लोग ज़ख्मी हुए, खुद मोहतरमा उसमें ज़ख्मी हुई। और आज भी जब ये तमाम चीज़ें, वो मनाजिर याद आते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन आज भी हम बहादुर शुहदा की कुर्बानी को याद करते हैं, क्योंकि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत के उसूल के लिए बहुत कुर्बानियाँ दी गई हैं। और 18 अक्टूबर भी उन कुर्बानियों में से एक कुर्बानी का दिन है। शहीद होने वाले तमाम शुहदा को आज भी हम सुर्ख सलाम पेश करते हैं। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का कहना है कि मीडिया की अहमियत खत्म, अब दौर सोशल मीडिया का है। मीडिया की अब कोई नहीं सुनता, ऐसा होता तो इलेक्शन ना जीतता। 6 महीने से सारा मीडिया मेरे खिलाफ रहा, मगर मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा। वर्किंग सहाफ़ी लॉन्ग मार्च में मेरा साथ दें। इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब और RIUJ की सहाफ़ी क़यादत ने इमरान खान से सवालात किए।
سوال کیا کہ ساری صحافی برادری کو لفافہ صحافی کیوں کہتے ہیں، جس پر عمران خان نے جواب دیا کہ میں تو صرف جو ہیں انہیں کہتا ہوں۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا کہنا ہے کہ میڈیا کی اہمیت اب ختم ہو گئی ہے، دور سوشل میڈیا کا ہے۔ بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد منصور۔ جی احمد منصور، بتائیے گا اس میٹنگ کے حوالے سے۔ دیکھیں، نیشنل پریس کلب اور راولپنڈی یونین آف جرنلسٹ کے جو عہدیداران ہیں، انہوں نے بنی گالہ میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے ملاقات کی ہے۔ میں بھی اس میں موجود تھا، اور اس میں عمران خان نے یہ بات کی کہ جو میڈیا کی اہمیت ہے وہ ختم ہو چکی ہے۔ اب دور جو ہے سوشل میڈیا کا ہے، جو میڈیا ہے اس کی اب کوئی نہیں سنتا، اور اگر ایسا ہوتا تو وہ الیکشن نہ جیتے جو ابھی یہ الیکشن ہوئے ہیں ضمنی۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ 6 مہینے سے سارا میڈیا ان کی صاف رہا ہے، مگر انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ عمران خان نے میڈیا سے کافی نالا ہے پوری گفتگو میں، لیکن انہوں نے ساتھ سے ساتھ وسیع صحافی ہیں ان کہا کہ لانگ مارچ میں وہ ان کا ساتھ دیں۔ جو سوالات کی جو صحافی قیادت ہے انہوں نے عمران خان سے، اس میں انہوں نے پوچھا کہ سارے صحافی جو ہیں ان کو آپ لفافہ صحافی کہتے ہیں تو سب کے لیے بڑی مشکلات ہوتی ہیں۔ اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ میں تو صرف انہیں کہتا ہوں جو ہیں، جیسے سلیم لفافی اور غریدہ فاروقی کا بھی نام لیا عمران خان نے، اور کہا کہ جلسوں میں مردوں میں وہ خود گھسیں گی تو کیا ہو سکتا ہے۔ تو یہ ساری جب گفتگو ہوئی ہے تو ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جلد لانگ مارچ کا وہ اعلان کرنے والے ہیں، اس بات کو انہوں نے دہرایا۔ جی ٹھیک ہے احمد منصور، ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ میں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار میاں طاہر صاحب نے۔ میاں طاہر صاحب، عمران خان صاحب کا جو آج کا سٹیٹمنٹ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کی کوئی اہمیت نہیں رہی، اگر اہمیت ہوتی تو میں اس طریقے سے ضمنی انتخاب نہ جیتتا، کیا کہیں گے آپ؟ عمران خان صاحب تضادات کا ایک مجموعہ ہیں۔ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ میڈیا کی کوئی اہمیت نہیں رہی، اور دوسری طرف انہی میڈیا، ابھی آپ کے جو رپورٹر ہیں وہ رپورٹ کر رہے تھے کہ انہی میڈیا ورکرز کو، یعنی کہ جو عامل صحافی ہیں ان کی وہ مدد مانگ رہے ہیں کہ آپ میرا ساتھ دیں۔ اگر کوئی اہمیت نہیں رہی تو پھر آپ ان کی اہمیت کو اس طرح سے اجاگر کیوں کر رہے ہیں؟ آپ ان سے ملاقاتیں کیوں کر رہے ہیں؟ تو چھوڑیں ان کو رہنے دیں باہر کھڑے جس طرح وہ کھڑے رہتے ہیں۔ تو یہ خیر عمران خان صاحب کی یہ تو تضاد بیانی اپنی جگہ پہ، لیکن سوال یہ ہے کہ عمران خان اس میڈیا کو میڈیا کیوں نہیں سمجھتے؟ اصل میں وہ میڈیا سے خوف زدہ ہیں۔ عمران خان مین سٹریم میڈیا سے خوف زدہ ہیں، اسی طرح جس طرح ٹرمپ خوف زدہ تھا۔ تو ایک جیسی شخصیت ہے، ایک جیسی کیفیت ہے، ایک جیسی ان کی پارٹی اور قیادت کرنے کا سائل ہے، وہ مقبولیت پہ یقین رکھتے ہیں۔ مقبولیت جو ہے وہ اس کے آگے وہ ہر چیز کو بلڈوز کر دینا چاہتے ہیں، اس لیے کہ صحافی جو ہے، جو مین سٹریم میڈیا کا صحافی ہے، وہ سوال کرتا ہے، وہ آپ کو ٹوکتا ہے، وہ آپ کی غلطیوں کی نشاندہی کرتا ہے، وہ آپ کو جواب دہ بناتا ہے، اس لیے وہ آپ کو اچھا نہیں لگتا، اس لیے آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا اور مجھے اس کا کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اصل میں یہ مسئلہ ہے کہ آپ اس سے خوفزدہ ہیں۔ آپ اگر ایسا ہی مسئلہ تھا تو حیدر شرازی ایک سوشل میڈیا کا ایک صحافی ہے، اس کو کل پھر آپ نے کیوں اپنے اس میں جب میڈیا کو بلایا ہوا تھا تو داخل نہیں ہونے دیا؟ اور پھر دیگر جو سوشل میڈیا صحافی جو آپ سے اختلاف کرتے ہیں اور آپ سے سوال اٹھاتے ہیں، اختلاف تو نہیں میں کہوں گا، آپ سے سوال اٹھاتے ہیں، تو ان کے سوالوں کا جواب آپ کیوں نہیں دیتے؟ اگر آپ صحافی کو صرف سوشل میڈیا کا صحافی مانتے ہیں، بھائی سوشل میڈیا کا صحافی کون سا صحافی ہوتا ہے؟ اس کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ وہ کہاں سے آتا ہے؟ وہ کیسے اس کو آپ صحافی کہیں گے؟ یعنی کہ ہر جس نے اپنے ہاتھ میں موبائل پکڑا ہوا ہے وہ آپ کا ورکرز ہیں، تو وہ آپ کے لیے صحافی ہو گئے۔ یعنی کہ آپ کسی اختلاف رائے کو برداشت نہیں کرتے، آپ کسی سوال اٹھائے جانے کو برداشت نہیں کرتے، تو اس لیے آپ ان کو صحافی ماننے سے انکاری ہیں۔ اور غریدہ فاروقی کے بارے میں جس لہجے میں اور جس انداز میں انہوں نے بات کی ہے قابل مذمت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پریس کلب والوں کو اس وقت وہاں سے بائیکاٹ کر دینا چاہیے تھا جب انہوں نے غریدہ فاروقی ایک خاتون جرنلسٹ کے بارے میں انہوں نے یہ کہا کہ وہ مردوں میں گھستی ہے تو اس کے ساتھ پھر کیا کیا جا سکتا ہے؟ یار یہ کوئی طریقہ ہے؟ یہ کوئی نیشنل لیول کے لیڈر کی بات چیت ہے کہ وہ صرف اس وجہ سے خاتون کو خاتون نہ سمجھے اور اس کی عزت نہ کرے اور اس کے بارے میں اس طرح کی گفتگو کرے کہ وہ اس کے مخالف ہے؟ بھائی مخالف صحافی نہیں ہوتا، صحافی سوال اٹھاتا ہے۔ اس لیے صحافی یہ پوچھتا ہے کہ عمران خان صاحب آپ نے ان 3-4 ممالک سے ہمارے تعلقات کیوں خراب کیے جن کے ساتھ تاریخ میں ہمارے ساتھ تعلقات خراب نہیں ہوئے؟
آپ نے امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب کیوں کیے؟ آپ نے چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات کیوں خراب کیے؟ آپ نے سعودی عرب کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب کیوں کیے؟ ایون ترکی نے آپ کی شکایت کی، ایون ملیشیا آپ سے جس کو آپ بہت ایڈمائر کیا کرتے تھے وہ آپ کے خلاف ہو گیا، یعنی کہ پاکستان کے خلاف ہو گیا۔ یہ سوالات آپ سے سوال یہ پوچھا گیا کہ بھائی آپ نے معیشت کا اتنا برا حال کیوں کیا؟ آپ سے سوال یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ڈیموکریٹک کہتے ہیں، آپ اپنے آپ کو مقبول لیڈر کہتے ہیں، تو پھر آپ جا کے ان سے مطالبات کیوں کرتے ہیں نان ڈیموکریٹک پاورز کے ساتھ؟ ان سے کیوں مانگتے ہیں کہ مجھے یہ دے دو، مجھے وہ دے دو، ان کا ساتھ نہ دو، میرا ساتھ دو؟ بھائی اگر آپ ڈیموکریٹ ہیں تو پھر آپ پبلک میں جائیں، آپ پبلک کے بل بوتے پہ آئیں، آپ کیوں پھر ان کے سامنے جا کے جھکتے ہیں؟ مذاکرات تو جھکنا ہی ہوتا ہے، آپ نے تو کل خود مانا ہے کہ ہمارے بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں، یہ ہوتا ہے صحافی۔ اگر آپ کے دور میں حامد میر کے ساتھ، مطیع اللہ جان کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ ہونے والے سلوک کا آپ کو نہیں پتا تھا تو پھر آپ کس کاہے کے وزیر اعظم تھے؟ آپ تو اپنے آپ کو بہت بڑا، آپ تو ذمہ داری لیتے تھے ہر چیز کی جب آپ وزیر اعظم تھے کہ سب کچھ کروں گا تو میں جو کرتا ہوں اس کی ذمہ داری میں لیتا ہوں۔ تو آپ کو کیوں نہیں پتا تھا کہ ان صحافیوں کے ساتھ کس نے کیا سلوک کیا؟ آپ کے جو ماتحت لوگ تھے انہوں نے کیا نا، کیا وہ آپ سے اوپر تھے؟ آپ کے ماتحت نہیں تھے؟ آپ کے کہنے پہ اگر آئی ایس پی آر کی طرف سے کوئی آرڈر آتا تھا اور کسی کو آفر کیا جاتا تھا، کسی کا پروگرام بند کیا جاتا تھا، ٹی وی چینل کو بند کیا جاتا تھا، جس کی ایک لمبی لسٹ ہے جس کو گنوایا جائے، اور اگر آپ کے ہوتے وزیر اعظم ہوتے ہوئے کسی صحافی کو اٹھایا جاتا تھا، کسی کو گولی ماری جاتی تھی، کسی کو شمالی علاقہ جات کی سیر کرائی جاتی تھی، جی تو پھر آپ تو خاموش رہے۔ آپ نے تو ٹھیک ہے، عمران خان صاحب خاموش رہے تب جب آزادی صحافت کی بات تو اب بھی وہ کرتے ہیں، مگر ان کے دور اقتدار میں صحافیوں کے ساتھ جو کچھ ہوا اس پر وہ خاموش رہے۔ میاں طاہر صاحب ہمیں جوائن کیا ہے سینئر اینکر پرسن، سینئر تجزیہ کار ثنا بچہ صاحبہ نے بھی۔ ثنا بچہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ کیا کہیں گی آج کے بیان کے حوالے سے کہ ایک طرف سابق وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کی کوئی اہمیت نہیں رہی، ٹی وی چینلز کی کوئی اہمیت نہیں رہی، سوشل میڈیا کا دور ہے، مگر ساتھ ہی وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ورکنگ جرنلسٹ ہیں وہ لانگ مارچ میں میرا ساتھ دیں؟ دیکھیے اہمیت تو عمران خان صاحب کے قریب کسی کی بھی نہیں ہے۔ دیکھیے نا، آپ دیکھ لیجیے ان کی جو حلیف جماعتیں ہیں وہ کرپٹ ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، بہت زیادہ بد دیانتدار ہیں، صحافی ہیں تو وہ لفافہ ہیں، وہ بکے ہوئے ہیں، وہ جھوٹے ہیں، وہ پروپیگینڈسٹ ہیں۔ آپ عدلیہ کو دیکھ لیجیے تو ان کے بارے میں بھی ان کے القابات آپ کو پتہ ہے کہ عدل نہیں کر رہے، کسی کے پریشر ہو رہے ہیں، کوئی ان کو پریشر کر رہا ہے، رات کو 12 بجے عدالتیں کیوں کھلی، مجھے سب پتہ ہے، میں سب بتا سکتا ہوں۔ پھر ہمارے یہاں تک کہ ہمارے فوج کے ادارے کو جس کو ہم بالکل ہی ٹچ می ناٹ والا ایک ہوتا ہے، ان کو بھی وہاں پہ کہہ چکے ہیں غیر محب وطن اور قطار اور گیدڑ اور پتہ نہیں کیا کیا۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے تو کوئی بھی اب میرا خیال ہے ان کو سیریسلی تو لینا نہیں چاہیے۔ غریبہ کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی ہے ایز اے خاتون، مطلب مجھے تو بہت ہی آئی ایم ڈسگسٹڈ، بٹ مجھے عمران خان صاحب سے کوئی خاطر خواہ امید بھی نہیں ہے کوئی اور بات، یا تو مطلب مجھے ایسا لگے کہ یہ تو بھائی بہت ہی غیر مہذب باتیں عمران خان صاحب نہیں کر سکتے۔ مجھے تو لگتا ہے کہ ساری غیر مہذب باتیں عمران خان صاحب بخوبی کر سکتے ہیں، ان سے اگر کوئی مہذب بات اگر وہ کریں گے تو شاید مجھے حیرانی ہو، شاید میں اس سے تجزیہ دے سکوں، لیکن اس میں کیا تجزیہ دوں؟ ایک غیر مہذب انسان جس نے پوری میڈیا کو اس طرح سے کہہ کر گالیاں دے کے، پہلے ان کا تو طریقہ واردات یہی ہے، پہلے کسی کو ڈراؤ، پھر اس کو دھمکاؤ، پھر اس کو گالیاں دو، پھر اس کو بلی کرو، پھر اس کو کہہ دو کہ وہ غیر محب وطن ہے، پھر اس کو غدار کہہ دو۔ یہ تو ان کی پوری چیز ہے۔ آپ بیٹا ارسلان سب کو غداری کے ساتھ جوڑ دو، تو بیٹا عمران تم بھی ہم سب کو لفافوں کے ساتھ جوڑ دو، لیکن جہاں سے بات ہوتی ہے نا کسی چیز کا پروف دینے کی، وہاں عمران خان صاحب نہیں آتے۔ اب آپ لاکھ کر آپ کہیے، آپ ایک کیس نہیں ثابت کر سکے، اب آپ کا ورڈ آف ماؤتھ اگر لاسٹ ورڈ ہے تو پھر میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ پھر آپ میرا خیال ہے پاکستان کی جگہ ایک نیا ملک بنا لیجیے، اس کا نام دے دیجیے عمرانستان، اس میں عمران صاحب کی مطلب کا آئین ہو، اس میں عمران خان صاحب کی مطلب کا میڈیا ہو، اس میں عمران خان صاحب کی مرضی کی عدلیہ ہو، بلکہ کیوں ہو؟ مطلب عمران خان صاحب جب ملک میں کے وزیر اعظم ہو
تو ان کو تو پھر عدلیہ بھی نہیں ہونی چاہیے, فوج بھی نہیں. عمران خان صاحب خود کافی ہیں الحمدللہ. فرحاد عمران خان صاحب کو کسی کی ضرورت ہی نہیں ہے, وہ تو ہر سیٹ پہ خود لڑیں گے, ہر چیز خود جیتیں گے, اس کے بعد ملک کو پورے کنٹرول کر لیں گے. عدلیہ کی ان کو ضرورت نہیں, وہ آنکھیں دکھائیں گے تو ان کو تو سرحدوں کی حفاظت بھی خود کر لیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ثنا بچہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں. میاں طاہر صاحب آپ دونوں اپنا تجزیہ دے رہے تھے, جبکہ احمد منصور آپ ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. کسی بھی خبر کی تفصیل جاننے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ 24newshd.tv.